سلام پیش کرتا ہوں. آپ نے ویڈیو بنانی ہے تو سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں. اس کا عنوان بن رکھا پھر نظم کا اسم اعظم. مجھ کو گہنا گئی میری تیرا شبی. مجھ کو گہنا گئی میری تیرا شبی. ناگ وحشت کا ڈسنے لگا ذات کو. جن پہ تھا زوم سارے وہ گر زیست کے. علم و عقل و ہنر بندگی شاعری دوستی سارے بے رنگ ہو کے فنا ہو گئے. بے رنگ ہو کے فنا ہو چارہ گر جس سے دامن چھڑانے لگے. ایسی بے کار بے آسرا زندگی. چارہ گر جس سے دامن چھڑانے لگے. ایسی بے کار بے آسرا زندگی. بوجھ ذلت کا دامن سے لپٹا ہوا. دو قدم پہ تھا مایوسیوں کا گڑھا. دو قدم پہ تھا مایوسیوں کا گھڑا. بسترے مرگ پر آخری شام تھی. اب میرا دل یہ چاہ رہا ہے کہ جو میرے محسوسات تھے وہ اس کو آپ بھی محسوس کریں. بسترے مرگ پر آخری شام تھی. ٹوٹتی شام میں چشم بیمار سے ایک اشک ندامت روانہ ہوا. ٹوٹتی شام میں اشک ٹوٹتی شام میں چشم بیمار سے ایک اشک ندامت روانہ ہوا. آخری اشک تھا. اس سے پہلے کہ بیمار دم توڑ دے معجزہ ہو گیا. اس سے پہلے کہ بیمار دم توڑ دے معجزہ ہو گیا. ایک آہٹ ہوئی کوئی جھونکا ہوا کا یا خوشبو تھی وہ. چاند سا جیسے کوئی تھا روشن ہوا. ایک آہٹ ہوئی کوئی جھونکا ہوا کا یا خوشبو تھی وہ. چاند سا جیسے کوئی تھا روشن ہوا. نام لکھا ہوا تھا وہ دیوار پر. نام لکھا ہوا تھا وہ دیوار پر. میں نے آنکھیں ملی نام ظاہر ہوا. میں نے آنکھیں ملی نام ظاہر ہوا. اسم اعظم تھا وہ. نام احمد تھا وہ. مصطفیٰ مجتبیٰ یعنی جانِ مسیحا محمد تھا وہ. دفتن میں نے اس نام کو چوم کر اپنی آنکھوں اپنی رستی ہوئی آنکھ پر رکھ لیا. دفتن میں نے اس نام کو چوم کر اپنی رستی ہوئی آنکھ پر رکھ لیا. چشم بیمار سے ایک جڑی لگ گئی. ایک معطر سی بارش میں دھلنے لگے. داغ ذلت گناہ ساری مایوسیاں. دست رحمت نے ایسا سہارا دیا. زندگی مل گئی روشنی مل گئی. شکر تیرا خدا. مرحبا مصطفیٰ مرحبا مصطفیٰ.